बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मिशन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। जनाब, इस्लामाबाद में अब खबरें आना शुरू हो गई हैं। हालांकि कमेटी का ऐलान हो चुका है कि कौन कौन मिलकर आइंदा चीफ जस्टिस को चुनेगा, लेकिन मुस्लिम लीग नून के अंदर से अच्छी खबर ये आ रही है, बहुत से लोग ये दावा कर रहे हैं कि अगले चीफ जस्टिस जनाब मंसूर अली शाह साहब ही होंगे। क्यों ऐसी खबरें फैलाई जा रही हैं? वो जो कमेटी बनाई गई है उसका हुआ क्या है? जनाब, शाम को खबर आई कि 12 रुकनी कमेटी जो है वो तश्कील दे दी गई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, मुस्लिम लीग नून से, इवन पीटीआई से और एमक्यूएम से नाम सामने आ गए थे। जनाब, आज़म वज़ीर तारड़ साहब मुस्लिम लीग नून की तरफ से, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शाहिदा परवेज़, इनके नाम आ चुके थे। इसके बाद जनाब पीपल्स पार्टी से राजा परवेज़ अशरफ, नवीद कमर और नाइक साहब या फारूक नाइक साहब, उनका नाम आ चुका था। इसके बाद पीटीआई से बैरिस्टर गौहर, अली ज़फ़र और हमद रज़ा साहब का नाम आया। एमक्यूएम की तरफ से राना अंसार साहब का नाम आया और इस कमेटी का सब अच्छा चल रहा था। इजलास शाम 4 बजे तय हो गया। ये कमेटी डिसाइड करेगी वो जो 3 नाम काजी फाइज ईसा साहब देंगे सीनियर मोस्ट जजेस का, जिनमें चीफ जस्टिस मुस्तकबिल के अभी तक के इतलात के मुताबिक जनाब मंसूर अली शाह साहब, और उनके बाद जस्टिस मुनीब साहब, और फिर उनके बाद सीनियर तरीन जज याहिया अफरीदी साहब का नाम सामने आएगा। लेकिन ये 12 रुकनी कमेटी का भी धड़न तख्ता पीटीआई ने कर दिया है। जनाब, पहले नाम दिए और उसके बाद अंदर खाने पता नहीं क्या जंग हुई है कि फिर नाम वापस ले लिया गया। और अब जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ, उससे कुछ देर पहले ये खबर आई है कि पीटीआई ने अब इस खसूसी कमेटी का भी जो है वो बाइकाट कर दिया है। और वजह क्या बताई है? जनाब, उनका एलामिया जो सामने आया कि 26वें आईनी तरमीम पर पार्लियामान के दोनों ईवानों में रायशुमारी के दौरान पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी देने वाले अरकान के खिलाफ फौरी तौर पर सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खसूसी पार्लिमानी कमेटी के इजलास से मुकम्मल तौर पर अलग रहने का ऐलान। आनी तरमीम को वोट देने वाले अरकान पार्लिमान की बुनियादी जमाती रुकनीत की मनसूखी समेत उनके खिलाफ हतमी तरतीबी कार्रवाई की जाए। जनाब, मेरे पास 3 ऐसे बंदों के नाम जो आप जानते ही हैं वो आ चुके हैं। उनका थोड़ा सा एनालिसिस है और कुछ इन्फॉर्मेशन की बेस पर कि यहाँ पर क्या पीटीआई की क़यादत में से कोई गलत बयानी कर रहा है, या फिर जिन लोगों को लाया गया था और जिनके बारे में सारा पाकिस्तान अब जानता था कि जैन कुरैशी का नाम सामने आ चुका है, सेंटर जरका का नाम, सेंटर फैसल सलीम, असलम गुम्मन साहब, जहूर कुरैशी साहब और बहुत से नाम, मुबारक ज़ेब साहब, ये नाम सामने आ चुके थे। औरंगज़ेब खिची साहब का भी नाम सामने आ चुका था। ये कोई छुप छुपा के नाम नहीं लिए जाते, पीटीआई की क़यादत के अंदर से ये नाम लिए जा रहे थे। बैरिस्टर गौहर ने ऑन रिकॉर्ड कहा था कि सेनेटर ज़रका और सेनेटर फैसल सलीम जो है वो अ, अब हम में नहीं रही, वो गद्दारी कर गए। आज पीटीआई ने अपने ट्वीट्स भी किए हैं, उनके फ्लायर्स बनाकर के गद्दार कौन, गद्दार गद्दार, ये सब कुछ होता रहा इस सारा दिन। लेकिन जब उन लोगों का मौक़िफ़ सामने आया तो बड़ी हैरानकुन सूरत हाल पैदा हो रही है कि अब वो जो गद्दार हैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू कितना दम है, क्या तहकीकात की गई हैं इंक्वायरी कमेटी में, ये केस गए हैं, या फिर माजी की तरह जैसे पिछले 14 और 15 सितंबर की रात को हुआ था कि असलम गुम्मन साहब, औरंगज़ेब खिची साहब, ये सारे खिंच चुके थे। बहुत से नाम सामने आ चुके थे। 8 लोगों का नाम सबको पता था। महबूब सुल्तान साहब, उनके भाई अमीर, दूसरे जो कज़न है वो, ये सारे नाम, इम्तियाज़ वड़ाई साहब का इवन नाम आ चुका था कि ये सब लोग कंप्रोमाइज़ हो चुके हैं। काफ़ी हद तक रियाज़ फ़तेहाना साहब और 1-2 नाम थे। उसके बाद भी पीटीआई ने कोई तहकीकात नहीं की थी। उनको दोबारा डसने का मौका दिया गया कि हम लोग आपके नाम जानते हैं, आप हमारे साथ राब्ते में नहीं थे, लेकिन आपको मौका दिया जाता है कि जब चाहे हमें आके धोखा दें, जब चाहे इस पार्टी को नुकसान पहुँचाएँ। निकाला नहीं गया। जनाब, 14-15 सितंबर को पता चलने के बाद वोटिंग आके हो रही है 20 और 21 की दरमियानी रात को, अक्टूबर में, और फिर भी पीटीआई के चेयरमैन, अपोजिशन लीडर, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन, जितने भी लोग हैं, ये सारे सियाने लोग हैं, आमर डोगर साहब, ये सब माफ़ कीजिएगा, वेल कनेक्टेड है, एक दूसरे के साथ राब्ते में भी रहते हैं। शेख वकास अकरम साहब, तो इन लोगों ने फैसला क्यों नहीं किया? रऊफ़ हसन साहब पर तो फ़ौरन फैसला हो गया था। शेर अफ़ज़ल मरवत पर भी फ़ौरन फैसला हो गया था, लेकिन इन पर फैसला क्यों नहीं किया गया? ज़ैन कुरैशी साहब की इनसाइड स्टोरी मेरे पास इस वक़्त है, लेकिन उसमें से बहुत सी चीज़ें मैं आपको बता नहीं सकता। कुछ चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इसके अलावा असलम गुम्मन साहब की स्टोरी सुने, और जो उमर अयूब साहब ने आज ईसा नकवी साहब के शो जो उन्होंने न्यूज़ वन पे पहला शो किया उसमें थे, और उन्होंने वहाँ जो बताई है उसमें
بہت تضاد ہے۔ اس کے علاوہ تیسرے جو سینیٹر فیصل سلیم کی اب سٹوری سامنے آئی ہے، اس میں اب نیا کہتے ہیں نا کہ نیا موڑ لے لیا ہے۔ اس میں شبلی فراز صاحب کا کیا کردار ہے، ساری جو توپوں کا رخ ہے نا وہ اس طرف انہوں نے کر دیا۔ اس بارے سے گفتگو کریں گے۔ اور سب سے اہم جناب، اب کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے نئے چیف جسٹس کا، لیکن اس سے پہلے قاضی صاحب کی طرف نظریں تھیں۔ پہلی ویڈیو میں نے کی کہ قاضی صاحب اس وقت کچھ بھی شرلی چلا سکتے ہیں۔ 22 اکتوبر کی رات، 22 اکتوبر ہوگی آج، رات 12 بجے تک قاضی صاحب کے پاس ٹائم ہے کہ وہ کھل کر کھیلیں، وہ 3 ججوں کے ساتھ جیسے چاہے سلوک کریں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی جیسے کہا، میں نے بھی کل ویسے ہی کہا تھا کہ اب شاید ججز کو لابنگ کرنا پڑے کہ وہ کیسے چیف جسٹس ہوں گے، وہ ان کی سیاسی جماعت یا حکومت کے ساتھ کیسے چلیں گے۔ ان کو اپنی مرضی کا حکومت کو چیف جسٹس چاہیے ہوگا، ایک چیف جسٹس اور دوسرا سینئر جج جو آئینی بینچ کا سربراہ ہوگا۔ دونوں کے ساتھ حکومت کی جو ہوتی ہے نا پکی الیک سلیک ہونی چاہیے، بالکل ایسے ہی جیسے سرکاری ملازم کام کرتے ہیں اور اوپر حکومت ان کو جدھر چاہے ایک نوٹیفیکیشن سے کر دے، جدھر چاہے ان کو ہانک دے۔ آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا پر سرکاری ملازمین اب کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ حکومت نے ایک نوٹیفیکیشن سے ان کے پر کاٹ کے رکھ دیے۔ پھر 26ویں آئینی ترمیم میں حکومت نے عدلیہ کے پر کاٹ کے رکھ دیے۔ جناب اس آئینی ترمیم نے جاتے جاتے جو ہے وہ خدشات جو تھے ان کے اعتراف بھی ہو گئے ہیں۔ بڑا اعتراف کیا ہے جناب خواجہ آصف صاحب نے، پہلے وہ بولے تھے لیکن اب اس آئینی ترمیم کے ہونے کے بعد انہوں نے اعتراف جرم کر لیا کہ اس آئینی ترمیم کے پیچھے ان کی نیت کیا تھی، خدشات کیا تھے۔ خدشات انہوں نے پہلے بھی بتایا تھا لیکن اب ان کے منہ سے اب اعتراف جو ہوا ہے وہ بڑی حیران کن چیز ہے۔ جناب اس کے بعد ویڈیو کے اینڈ میں جا کے نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی کل بھی میں نے ویڈیو کی تھی اور بتایا تھا کہ ان کا آخری ٹاسک مکمل ہو گیا اور اب ان نے لندن جانے کی اجازت بس مانگنی ہے اور ان کا ٹھپا لگے گا اور وہ چلے جائیں گے۔ جناب آج جو سب سے بڑی سٹوری زیر بحث رہی، اس سے پہلے میں نے کہا تھا 3 بندوں کے بارے میں انفارمیشن ہے پی ٹی اے کے، وہ کہیں غائب تھے، کنیکشن میں تھے، رابطے میں تھے یا پھر اہمی الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ جناب سب سے پہلے آج صبح جب زین قریشی صاحب کی ویڈیو آئی، زین قریشی صاحب نے اپنی ویڈیو 7 منٹ 39 سیکنڈ کی جب خود پوسٹ کی، اس سے پہلے یہ ویڈیو کسی اور کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے پوسٹ ہو چکی تھی۔ جناب اس میں جگہ جگہ ایڈٹ ہے، جگہ جگہ گھبراہٹ ہے، جگہ جگہ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے سامنے کو کھڑا ہے اور نیچے کو پیج پڑا ہوا ہے جس کو دیکھ کے وہ پڑھ رہے ہیں۔ جناب ان کے تھوڑی سی گفتگو سنیں اس کے بعد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے ابھی ٹی وی کے ذریعے یہ اطلاع ملی ہے کہ میرے خلاف ایک جھوٹا اور بے بنیاد پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ میں اس وقت قومی اسمبلی میں موجود ہوں اور اس 26ویں آئینی ترمیم کو اپنا ووٹ دے رہا ہوں۔ میں اس کی مکمل طور پہ مذمت کرنا چاہتا ہوں، اس کی تردید کرنا چاہتا ہوں اور یقین دلانا چاہتا ہوں اپنے حلقے کی عوام کو، اپنی پی ٹی آئی کی فیملی کو اور اپنے قائدین کو کہ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں اس امینڈمنٹ کو ووٹ دوں گا۔ پہلا ایڈٹ، جو لوگ اس بے بنیاد پروپیگنڈا کو طول دے رہے ہیں میں ان کو چیلنج کرتا ہوں۔ قومی اسمبلی میں کیمرے موجود ہیں، ہر کوریڈور میں کیمرہ لگا ہوا ہے، وہاں پر ڈیوائسز موجود ہیں، کوئی ثابت کر دے کہ میں قومی اسمبلی تو کیا اس کے قریب بھی کہیں گزرا ہوں تو میں ان کا دینے دار ہوں گا۔ میں اپنی قومی اسمبلی کی سیٹ سے اسی وقت استعفیٰ دوں گا اور سیاست چھوڑ دوں گا اگر کوئی بندہ یہ بتا دے کہ میں کسی حکومت کے اہلکار کو ملا ہوں یا میں نے کسی کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ میں ان کو ووٹ دوں گا۔ اس کے بعد ایڈٹ مسلسل چلتے رہتے ہیں۔ اس پر جو ہے 2 مستند رائے جو ہیں شیخ وقاص اکرم صاحب کی آئی ہے اور انہوں نے طریقے سے بتا دیا کہ یہ غلط بیانی کر رہے ہیں، یہ بلکہ جھوٹ بول رہے ہیں، اور اس کے ساتھ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے بھی اس سارے جھوٹ سے نہ پردہ اٹھا دیا ہے۔ جناب دونوں کے ویژول ثبوت ہیں۔ جناب پہلے چلتے ہیں شیخ وقاص اکرم جو پارٹی کے ترجمان ہیں، وہ علینا شگری صاحبہ کے شو میں تھے، علینا صاحبہ نے ان سے سوال کیا اور اس کے بعد ان کا جواب جو تھا نا وہ بڑا انتہائی مزے کا، سنیے گا۔ وہ ویڈیو دیکھی شیخ صاحب، آپ نے ویڈیو دیکھی جو ان کی کنفیشن سٹیٹمنٹ تھی زین صاحب کی؟ میں نے دیکھی ہے جو ان سے پہلے تو سر ویسے کسی اور نے ٹویٹ کر دی تھی۔ وہ میرا خیال ہے کہ جب یہ ویڈیو ان کی پہلے آ جانی چاہیے تھی، جب ہماری بہن ہے، ہماری چھوٹی بہن ہے، بیٹیوں کی طرح ہے، جب ان کی محترمہ زوجہ صاحبہ کو جب ابلاغ کیا گیا تھا تو یہ ویڈیو اس وقت آنی چاہیے تھی۔ یہ ویڈیو اگر ترمیم سے پہلے آ جاتی تو اور بہتر ہوتا، مگر obviously ان کی اپنی پرسنل چوائس ہے
how to communicate with the people of his halqa and the leadership. You always have a phone and you can contact anybody anytime. बहुत लॉजिकल है. So if you are with a TV, so then you must be having a phone as well. तो वो कर लेना चाहिए था, बट ये लोगों की अपनी जाती है. इसके ऊपर जैसे ही पार्टी फैसला करके आपके भाई बता सकते उनको देगी, तो मैं अपनी जिम्मेदारी पूरी करूंगा. मैं अपने से इन्फॉर्मेशन नहीं घड़ के आपको दे सकता, मैं अपने से किसी का नाम ऑफिशियल नहीं दे सकता जब तक मुझे ये पार्टी की लीडरशिप जो है मुझे क्रेडिबल, खसूसन जिनके ये जिम्मे था इन लोगों को संभालना, है कि मैं क्या कहूँ. मुझे मतलब स्पेकुलेशन पे तो मेरे पास बहुत सारी चीजें हैं जो आपके पास नहीं होंगी. मेरे पास बहुत सी ऐसी इंफॉर्मेशन है जो कि मैंने शेयर कर ली है जिन लोगों से करनी थी. अब वो करें फैसला ताकि मैं आप लोगों से शेयर करूं. और मुझे वहां बताया जा रहा है कि ये निकालने का इख्तियार या ऐसा डिसिप्लिनरी एक्शन तो पार्टी ले सकती है, मगर बाकी ये फैसला इमरान खान साहब ही करेंगे और उनकी गाइडेंस उसमें होगा. उनको बता फैसला इमरान खान ही करेंगे, उन तक रिपोर्ट पहुंच जाएगी और उसके बाद वो फैसला करेंगे कि ज़ैन कुरैशी का क्या करना है. इस पर हामिद रज़ा साहब ने जो राय दी वो भी इंतहाई, जिसे कहते हैं ना कि लॉजिकल. उनने क्या कहा वो भी मैं आपको सुनवा देता हूं. एक चीज को क्या मैं कह सकता हूँ कि जिस वक्त ज़ैन कुरैशी साहब मिसिंग हुए हैं तो मैंने शाह महमूद कुरैशी साहब से, क्योंकि आपको पता है खानकाही निजाम में हमारा भी एक खानकाही निजाम है, पुराने ताल्लुकात होते हैं. शाह महमूद कुरैशी का मेरे वालिद से ताल्लुक और हमारा नस्लों का ताल्लुक चलता आ रहा है. तो मैंने एक पैगाम जरूर भिजवाया था जिस दिन जब हमारा राब्ता मुनक़ते हुआ ज़ैन कुरैशी साहब से 2 रोज कबल शाह साहब के पास कि ज़ैन कुरैशी साहब को कोई डायरेक्शन या वो मिसिंग है या आपका उस हवाले से कोई ताल्लुक. तो मुझे सिर्फ शाह महमूद कुरैशी साहब का जो मैं जो चीज बता सकता हूँ ये है कि जो मुझे जिस मुलाकाती के जरिए मैंने पैगाम भिजवाया, अब उन्होंने मुझे वापस आके ये कहा कि आप साहब से कहो कि वो मेरे भतीजे हैं और उनसे कहें कि ज़ैन कुरैशी किसी सूरत के अंदर इस तरमीम के हक में वोट नहीं करेगा. मेरी वाज़ेह और बहुत सख्त हदायत हैं और ये मुमकिन नहीं होगा. तो बाकी मेरे साथ भी उसका कोई राब्ता नहीं है. खुदा जाने आप उन्हें तलाश करें, क्योंकि खुदा जाने उन्हें तलाश करें कि इनके साथ रब्ता है. तो जनाब इंफॉर्मेशन आपको देते हैं. 10 अक्टूबर को ज़ैन कुरैशी साहब को केपी में जो पीटीआई का प्लान था कि इन सब को फैमिली समेत इनको शिफ्ट कर दिया गया था केपी में महफूज मुकाम तक पहुंचा दिया गया था. 10 अक्टूबर की रात को ये अचानक वहां से शूट मार गायब हो गए, वहां से निकल गए. फिर 16 अक्टूबर को जब इनकी वाइफ को अबडक्ट किया गया, अगवा किया गया, उस दिन 1 से 3 के दरमियान इनने राब्ता किया. लेकिन बताने वाले ये बता रहे हैं कि इनकी लोकेशन बलवाल या सरगोदा थी. इनकी प्रॉपर अपने वालिद साहब के साथ बात हुई. ये जो साहबजादा हामिद साहब ने कहा ना 100% ठीक है. उनने कहा, शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा था कि किसी भी सूरत में वोट नहीं देना, रूपोश हो जाओ. फिर भी ज़ैन कुरैशी साहब रूपोश नहीं थे. वो कहीं महफूज मकाम पर चले गए थे जो कि पीटीए के लिए गैर महफूज होता है. उसके बाद अब इनकी वीडियो उस दिन आना जिस दिन इनको टिश्यू पेपर की तरह, जैसे वो कहते थे ना, इस्तेमाल करके फेंक दिया गया था कि अब आपकी ज़रूरत नहीं है. कोई 5 लोगों का सिर्फ बंदोबस्त उन्हें करना था क्योंकि मौलाना मान गए थे, तो अब आपकी ज़रूरत नहीं है. तो अब आप जाके एक वीडियो मैसेज दे दें. और जो पार्टी के साथ राब्ते में नहीं था शख्स, वो वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करके ट्विटर पे फेंक रहा है. और पार्टी 10 से लेकर 16 अक्टूबर तक इनको मुसलसल ट्रेस करती रही, फिर भी पर्दा रखा. मेहर बुखारी साहबा ने तो कहा ना कि 4 दिन हो गए राब्ता नहीं है, लेकिन 10 से 16 के दरमियान राब्ता नहीं था. 16 को राब्ता किया और उसके बाद फिर डिस्कनेक्ट. उसके बाद फिर ये डिस्कनेक्ट थे. और अब इनकी वीडियो जो आई है उसमें काफ़ी सारे एडिट हैं. और इनकी वीडियो पोस्ट करने से पहले आप सब जानते हैं किसी और ने वीडियो कर दी. और प्रॉपर सा लॉजिक जो शेख वकास अकरम ने कहा है कि जब वो वीडियो पोस्ट कर सकते हैं, फ़ोन यूज़ कर सकते हैं, तो फिर पार्टी को रिस्पॉन्ड भी कर सकते थे, पार्टी से रब्ता भी कर सकते थे. आज की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या थी जनाब? इन्होंने बहुत से फ़ोन करवाए हैं उमर अयूब साहब को कि मुझे किसी तरीके से पार्टी में वापस ले लिया जाए, मुझे विंडिकेट किया जाए. तो फिर पीटीआई ने विंडिकेट कर दिया है जनाब. उन्होंने जो फ्लायर चलाए हैं कि गद्दार कौन, उनमें से आपको देखें, उनमें आपको ज़ैन कुरैशी साहब की बिल्कुल तस्वीर नहीं नज़र आएगी. और जो शेख वकास अकरम साहब हंसे थे, उनकी हंसी में सारा कुछ था कि अगर मैं उनकी जगह, इमरान खान की जगह होता, मेरे पास फैसला करने की क्या कहते हैं पावर होती, तो ज़ैन कुरैशी को भी गद्दारों वाली लिस्ट में डाल दिया जाता. जनाब इसके बाद दूसरे असलम गुम्मन साहब जो बार बार फिसल जाते हैं, बार बार आके
کہتے ہیں کہ نہیں نہیں میں عمران خان کے ساتھ وفادار، میں کہیں نہیں گیا. جناب پارلیمنٹ لاجز میں ان کے مطابق، وہ ان کے اپنے مطابق پارلیمنٹ لاجز میں تھے، لیکن جب پی ٹی اے کا اپنا پلان تھا کہ سارے سینیٹرز جن نے ووٹ نہیں کرنا، جن نے پارلیمنٹ نہیں آنا، ایم این ایز کو کے پی میں محفوظ 3 مقامات پر پہنچا دیا گیا. ان کی فیملیز کا بھی ساتھ ہی بندوبست کر دیا گیا کہ نہ ڈولا ہوسی نہ رولا ہوسی، نہ کوئی بندہ پیچھے ہوگا، نہ اٹھایا جائے گا، نہ کوئی بلیک میلنگ ہوگی. تو پکا منصوبہ کیا گیا ہوا تھا. لیکن بتانے والے بتاتے ہیں، اور ان کے خود بھی انہوں نے بتایا کہ میں پارلیمنٹ لاجز میں تھا. اگر آپ کو کے پی میں محفوظ مقام پر ہونا چاہیے تھا تو پھر آپ پارلیمنٹ لاجز میں کیوں تھے؟ لیکن اس پر حیران بندہ ہوتا ہے جب عمر ایوب صاحب کا ان کے بارے میں عیسیٰ نقوی صاحب نے سوال کیا اپنے شو میں، تو ان کا جواب جو وہ انتہائی حیران کن ہے. ذرا سنیے. ریٹائرڈ اسلم گھمن صاحب وہ میرے ساتھ کانٹیکٹ میں تھے. وہ کیا وہ جو کانٹیکٹ ہے وہ پارلیمنٹ ہاؤس کی بلڈنگ کے 300 میٹر کے ریڈیس میں تھا؟ نہیں، وہ لاہور ہی واز ان کانٹیکٹ. جب وہ کانٹیکٹ میں تھے، ظاہری بات ہے یا کسی کو حراست میں لیا ہو یا کچھ کیا ہوگا، ان کے ساتھ فونز انہوں نے نہیں چھوڑے ہوں گے انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگوں نے. وہ کانٹیکٹ میں تھے. آپ خود سوچے، آپ نے سنا کہ جب کوئی کسی کی حراست میں ہوگا، ابڈکٹ کیا گیا ہو، تو کوئی فون ان کے ساتھ نہیں ہوں گے. لیکن وہ میرے ساتھ رابطے میں تھے. یہ پتہ نہیں کون سا روحانی رابطہ تھا جو فون کے بغیر دونوں میں تھا. ایک بندہ اپنے منہ سے کہہ رہا ہے بتانے والوں کو کہ میں پارلیمنٹ لاجز میں تھا، دوسری دفعہ اس کو بھی ونڈیکیٹ کر دیا گیا کہ جناب آپ بھی کلین ہیں. اس کے بعد جناب آتے ہیں سینیٹرز کی طرف. 2 سینیٹرز کا نام جناب بیرسٹر گوہر صاحب نے لیا. وہ اس پارٹی کے چیئرمین ہیں، انہوں نے ذمہ داری سے نام لیا. زرقا تیمور سور وردی کی طرف سے بھی آج ویڈیو میسیج آ گیا، خدا کی قسمیں عمران خان کے ساتھ وفادار. سب کچھ وہی ڈرامہ ہوا ہے جو پہلے بھی ہوتا ہوا آیا. اور پھر دوسری جانب جو ہے فیصل سلیم جو ہیں، انہوں نے کہا کہ میں 1997 سے پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں. 16 اکتوبر کو صرف شبلی فراز کو میری لوکیشن کا پتہ تھا. وہ بار بار اصرار کر رہے تھے کہ میں اپنی لوکیشن ان کے ساتھ شیئر کروں. میں نے بہت دفعہ کہا کہ میں یہ نہیں کر سکتا. کہتے ہیں جو ہی میں نے ان کے ساتھ اپنی لوکیشن شیئر کی، مجھے اغوا کر لیا گیا ودن منٹس. اب اس پارٹی میں کون کس کے ساتھ ہے، کون کیا کر رہا ہے، یہ سمجھنا اب انتہائی آسان ہو چکا ہے. اور انہوں نے کہا کہ میرے پاس میرے اسکرین شاٹس بھی ہیں اور وائس نوٹس بھی ہیں. یہ دعویٰ بھی ان کی طرف سے آ گیا ہے. اب شبلی فراز صاحب کو چاہیے کہ وہ لازماً ان کو کٹہرے میں کھڑا کریں کہ آپ کون ہوتے ہیں اتنا بڑا الزام لگانے والے. میرا اتنا لمبا سفر ہے عمران خان کے ساتھ، اور آج آپ ایک سینیٹر جو 1997 میں جو پی ٹی اے کا حصہ بنے ہیں، بلینئر ہیں، یہ ملٹی بلینئر، وہ میرے پر الزام لگا رہے ہیں. جناب یہ ہو گئے 3 کیس. باقی مبارک زیب صاحب آزاد حیثیت سے لڑے تھے، ظہور قریشی صاحب آزاد حیثیت سے لڑے تھے. ان دونوں کے مقابلے میں پی ٹی آئی نے اپنے کینڈیڈیٹس کھڑے کیے تھے. لیکن ان لوگوں کا قصور یہ ہے کہ جیت کے آنے کے بعد ان نے عمران خان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا تھا، اور اب یہ پلٹا کھا چکے ہیں. کل یہ ٹریجری بینچز پر تھے، اور 5 لوگوں نے ووٹ اگر نہ دیا ہوتا تو آئینی ترامیم نہیں ہو سکتی تھی. اور آئینی ترامیم کے شروع میں جیسے کہا کہ ان آئینی ترامیم کا مقصد کوئی قوم اور ملک کی فلاح نہیں ہے. ان آئینی ترامیم کا مقصد صرف ایک ہے کہ وہ جو خدشہ پہلے بیان کیا جاتا تھا مسلم لیگ نون یا بلاول زرداری کی طرف سے کہ 25 اکتوبر گزر گئی تو پھر یہ ممکن نہیں ہوگا. اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب آ گئے تو پھر ڈبے کھل جائیں گے، ہمیں گھر جانا پڑے گا. لیکن اب حکومت کا جو پلان ہے کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان، ابھی تک کے اطلاعات کے مطابق چیف جسٹس آف پاکستان جناب منصور علی شاہ صاحب ہوں گے. لیکن وہ جو آئینی بینچ بننا ہے جس کے سامنے یہ سارے اب کیسز جانے ہیں، دھاندلی سے متعلق ہوں، الیکشن سے متعلق ہوں، اور بھی کوئی ایسی سیاسی پارٹیوں کا یا حکومت کا کوئی ایسا معاملہ ہوگا، یہ 184(3) والے جو مقدمات ہیں مفاد عامہ والے، وہ سارے کے سارے اب اس آئینی بینچ کے سامنے جائیں گے. اور اس کے سربراہ ابھی تک کے اطلاعات کے مطابق ہوں گے جسٹس امین الدین شیخ صاحب. تو اب خود حساب لگا لیجئے کہ حکومت نے بہت بڑی چال آسانی سے جو ہے نا وہ چل کے جیت لی ہے. اور اس کی بڑی گواہی یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ جن سے پہلے ڈر تھا کہ وہ یہ الیکشن کھول دیں گے، اب ان سے حکومت کو ڈر کیوں نہیں لگ رہا؟ سنیے. پی ٹی آئی والے کیوں کہتے تھے یہ وہ اس کا جواب وہ دیں گے. دیکھیں
یہ اسپیکولیشن جو ہے مینلی عدلیہ کی طرف سے آئی ہے. اچھا یہ میری اسپیکولیشن نہیں ہے، عدلیہ کی یہ عدلیہ کی اسپیکولیشن تھی کہ آپ 25 اکتوبر کو گزرنے دیں تو ویل ٹیک کیئر آف دس گورنمنٹ. اچھا آپ میری بات سمجھ گئے نا؟ جی جی آپ کے پاس کوئی رپورٹ آئی ہو؟ نہیں ویسے ہی لوگ اب ہمارے معاشرے میں جو اشرافیہ وہ اتنی کیئرفل نہیں اب رہی. اچھا آپ کو یاد ہے جس زمانے میں نبے کی دہائی میں ہم بڑے کیئرفل ہوتے تھے، اب کوئی کیئرفل نہیں رہتا. لوگ چیزیں جو ہے اتنی ٹرانسپیرنٹ ہو گئی ہیں. خبر آپ تک پہنچ گئی؟ خبر یہ کوئی خبر نہیں تھی، یہ ریمارکس سے جو ریپیٹڈلی دیے جا رہے تھے اچھا بعض حضرات کی وجہ سے. قابل احترام حضرات ہیں کہ پنجی آم جو تو پھر نبلنے نا. یعنی کہ وہ پنجابی میں کہتے تھے نہیں میں منو پنجابی نہیں کچھ نہیں، میں بولے بغیر نہیں سکتا. اچھا تسی بھی صحیح سمجھ رہے ہو تے سننے والے بھی صحیح سمجھ رہے ہیں میں کی کہہ رہا ہوں پنجابی. تو یہ میرا خیال ہے کہ آپ نے شروع میں جو سوال کیا ہے وہ فیکٹر تھا، یہ 25 والا فیکٹر بھی تھا، لیکن اس کے علاوہ یہ بھی تھا کہ نیگوشیشن اگر کسی مرحلے پہ جو ہے طے پا گئی ہیں تو دوبارہ جو ہے چیپٹر اوپن ہو جائے تو اس کی اب منصور علی جناب 25 والا فیکٹر، اگر وہ فیکٹر قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان کے جانے کے بعد جسٹس منصور علی شاہ صاحب آتے، ہمائنی ترامیم کرانے میں ناکام رہتے، تو پھر حکومت گھر جانے کی تیاری کر چکی تھی. اب سب ہی 26ویں آئینی ترمیم نے سب کچھ جو ہے وہ مضبوط ہاتھوں میں دے دیا. حکومت یہ سمجھ کے اب بیٹھ گیا ہے کہ فارم 47 جو ہے وہ پائیدار ہو گئے ہیں. جو الیکشن پر سوالات اٹھے تھے وہ دم توڑ چکے ہیں. الیکشن کمیشن نے جتنا ان کو تحفظ دیا تھا وہ ٹائم اب ان کے کام آ رہا ہے. پارلیمنٹ نے تسلی سے بیٹھ کر سارا ڈرافٹ تیار کیا ہے اور 26ویں آئینی ترمیم جو ہے منظور کرا کے اب جسے کہتے ہیں نا سپریم کورٹ کا سارا زہر، وہ جو بار بار کہہ رہے تھے نا کالے ناگ کے دانت توڑ دیے، زہر نکال دیا، تو ان سب نے مل کر سپریم کورٹ کے دانت بھی توڑ دیے ہیں، زہر بھی نکال دیا ہے، پر بھی کاٹ دیے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کچھ کر دیا کہ اب سپریم کورٹ برائے نام رہ گیا ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب اگر آتے بھی ہیں تو حکومت کا کچھ بگاڑ نہیں سکیں گے، جو ان کی باتیں سن کے آئیڈیا ہوتا ہے، کیونکہ 25 والا فیکٹر بڑا کارآمد ثابت ہوا ہے. کرامت مغل کو اس ویڈیو سے اجازت دیجیے اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اللہ حافظ.